مغرب کے بعد سونے تک کے مسنون آداب اور حدیث کی تاکید خلاصہ اور سونے کی دعا مغرب کے وقت بچوں کو گھروں کے اندر بلا لیجئے شام کی دعا مسنون دعا پڑھیں سورج کے غروب ہوتے وقت کی دعا پڑھیں اذان کا جواب دیں اذان کے بعد کے مسنون اذکار پڑھیں باوضو ہو کر جلد از جلد اول وقت میں مغرب کی نماز ادا کریں مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد اپنے دن کے باقی ماندہ مصروفیات کو جلدی سے نپٹانے کی فکر اور کوشش کریں مغرب کے بعد سونا حت الامکان اس سے پرہیز کریں عشاء کے بعد سونا پسندیدہ ہے جلد از جلد سونے کی کوشش کریں عشاء کے بعد جاگنا ہو تو ذکر الہی یا گھر والوں کی ضروری بات چیت کرنے کے علاوہ اور کاموں اور باتوں سے پرہیز بھی کریں رات کو دیر تک جاگنے اور صبح سونے کے طریقے کو بدلیں رات کو کم از کم اتنی نیند کے جسم اور آنکھ کا حق ادا ہو جائے وہ ضرور پوری کریں بستر بہت زیادہ نرم بہت زیادہ تن آسانی والے بنانے کی بجائے سادگی بستر میں رکھنے کا اہتمام کریں سونے سے پہلے پاکی اور طہارت کے لیے ہاتھ کا دھونا مسواک کا کرنا وضو کا کرنا اور اگر جنابت کی غسل کی حالت کی حاجت ہو تو اس کا اہتمام کریں گھر میں چلنے والی کوئی آگ کو بند اہتمام سے کریں بسم اللہ کہہ کر گھر کا دروازہ بند کریں کھانے پینے کے مشروبات اور طعام کے برتنوں کو ڈھانپ دیں اپنے بستر کے پاس اپنی بنیادی ضرورت کی کچھ چیزیں اپنے لباس اور اپنے جوتے وغیرہ قریب رکھیں بستر پر سونے سے پہلے یا جاگ کر دوبارہ بستر پر آتے وقت اپنے بستر کو ہاتھ لنگی یا کسی کپڑے سے 3 بار جھاڑنے کا اہتمام کریں سونے سے پہلے معوذتین سورہ اخلاص اور سورہ کافرون پڑھ کے ہاتھ پر دم کر کے سارے جسم پر جہاں تک مل سکیں ملیں یہ عمل 3 بار دہرائیں آیت الکرسی سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات سورہ ملک ان کی تلاوت کی پوری کوشش کریں اس کے علاوہ بھی اگر قرآن کی کچھ صورتیں حفظ میں ہیں پسندیدہ ترین مسبحات ہوں گی ان کی تلاوت کا اہتمام کریں لیٹتے وقت دائیں کروٹ پر دائیں ہاتھ دائیں گال کے نیچے رکھ کر سونے کا اپنے آپ کو عادی بنائیں سوتے وقت بائیں کروٹ پر سونا چت سونا یا پیٹ کے بل سونے سے پرہیز کریں سونے کی جگہ میں تازہ ہوا کا اہتمام مد نظر رکھیں منہ کو لپیٹ کر سونے سے پرہیز کریں آگ
یا کوئی اور چیز گرمائش کے لیے جلا کر سونے سے پرہیز کریں، کھلی چھتیں وغیرہ جن پر منڈیر نہیں ان پر سونے سے بھی پرہیز کریں۔ سونے سے پہلے اپنا محاسبہ، استغفار اور توبہ پر اپنے دن کا اختتام کریں۔ اس کیفیت کے ساتھ کہ میں موت کی بہن نیند کی حالت میں جانے والا ہوں، سونے سے پہلے روز استغفار، توبہ اور اصلاح کے وعدے کے ساتھ اپنے دن کا اختتام کریں۔ شام کے وقت کی دعا پڑھ لیجئے۔ اللہم بکا امسینا وبکا اصبحنا، اللہم بکا امسینا اللہم بکا امسینا وبکا اصبحنا وَبِكَ نَحْيَا وَبِكَ نَحْيَا وَبِكَ نَمُوتُ وَبِكَ نَمُوتُ وَإِلَيْكَ النُّشُورُ وَإِلَيْكَ النُّشُورُ۔ مغرب کی اذان اور سورج غروب ہونے کی دعا۔ اللهم هذا اللهم هذا اقبال ليلك اقبال ليلك وادبار نهارك وادبار نهارك وأصوات دعاتك وأصوات دعاتك فاغفر لي فاغفر لي۔ رات کے وقت سونے کی دعا۔ اللهم باسمك اللهم باسمك اموت واحيا اموت واحيا آمين ثم آمين۔ ہاں جی، کوئی سوال ہے تو پوچھ لیجیے جلدی سے۔